अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं आगर याशमी। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अभी मैं मौजूद हूं इस्फहान, जो कि ईरान का बड़ा खूबसूरत शहर है। इस्फहान को बेसिकली जो ओवरऑल ईरान को भी फ़ारस हज़रत सलमान फ़ारसी से मुंसलिक किया जाता है, क्योंकि हज़रत सलमान फ़ारसी का जो ताल्लुक़ है इस्फहान से था। तो अगर उनके वालिद की हम बात करें तो वो उस दौर के एक बहुत बड़े ताजिर थे, और उनका जो शुमार है उनके वालिद का उस दौर के अमीर तरीन लोगों में से एक उनके वालिद साहब भी थे। तो तिजारत की गर्ज से जब वो ईरान से सऊदी अरब का सफ़र किया तो उन्होंने हज़रत सलमान फ़ारसी को अपने साथ रख लिया। तो जैसे हज़रत सलमान फ़ारसी मक्का में गए तो आप सल्लम का ख़िताब चल रहा था मक्का में। तो जब उन्होंने उनकी बातें सुनी तो उन्होंने अपने वालिद से कहा कि इस शख्स से मैं बड़ा मुतासिर हो रहा हूँ, तो मैं उनकी कुछ जो है बातें सुनना चाहता हूँ। तो आप जितनी भी हैं चीज़ें कारोबार के हवाले से आप वो सारा तमाम कर लें, तो मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। तो जब वालिद उनके वापस आए तो हज़रत सलमान फ़ारसी ने कहा कि मैं यहीं पे सऊदी अरब में मक्का में रहना चाहता हूँ, और ये शख्स बड़ा दाना है और जो भी ये बातें कर रहे हैं उसमें कोई ना कोई लॉजिक मौजूद है। तो उसके बाद उनका जो सफ़र स्टार्ट हुआ इस्लाम की तरफ, उन्होंने इस्लाम कबूल किया और एक जलील क़द्र सहाबी बने आप सल्लम के। तो जिनके बारे में आप सल्लम ने यह भी फरमाया था कि जो हज़रत सलमान फ़ारसी हैं वो मेरी अहल बैत में से हैं। तो हज़रत सलमान फ़ारसी का एक बड़ा मशहूर कौल भी है कि आप पहले मैं गरीब था और मोहब्बत मोहम्मद ने मुझे अमीर तरीन शख्स बना दिया। तो मयार जो है गरीबी और जो अमीरी का देखा जाए तो सलमान फ़ारसी का नज़दीक ये था कि मोहब्बत मोहम्मद वाले मोहम्मद है। तो ये सारा बड़े खूबसूरत, और ये जो महल्ले भी जिसमें मौजूद वो भी मैं वाक़ कर रहा हूँ, तो ये हज़रत सलमान फ़ारसी का ही महल्ला है और बड़ा क़दीमी है। और कई ऐसी यहाँ पे जगह हैं जो पुराने तर्ज पे बनाई गई हैं और उन्हें चेंज नहीं किया गया। तो आ जाए यहाँ पे, अगर हम बात करें सलमान फ़ारसी के बाद तो अल्लामा मजलिसी के बड़ी यहाँ पे एक बहुत ही मशहूर मस्जिद मौजूद है, और इसके अलावा कुछ और मकामात से मुक़द्दसा हैं। हज़रत बीबी ज़ैनब का रोज़ा है जो इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की बेटी थी। तो इसके अलावा भी कुछ और भी मकामात हैं, तो चलें आ जाएँ आपको ज़ियारत कराते हैं। जी अभी मौजूद हूँ अल्लामा मजलिसी, उनके नक्शे पे बनाई गई ये मस्जिद है। तो अल्लामा मजलिसी बेसिकली अगर तशय्युह में देखा जाए तो उनकी एक बहुत बड़ी तारीख़ है। अहादीस के लिहाज से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अहादीस जिन्होंने लिखी हैं वो अल्लामा मजलिसी ही हैं। तो इसके अलावा दीन के अलावा कई ऐसे, क्योंकि उन्होंने नक्काश बनाए हैं, कैसे स्ट्रक्चर बनाए। अब मस्जिद है तो आप देख सकते हैं कितनी पुरानी किस्म की ये तर्ज पे बनाई गई है। ये सारे का सारे जो नक्शा है उन्होंने बनाया है और उसी बेस पे बनाया गया है, क्योंकि इस्फहान में मौजूद हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि जितने भी इस्फहान है कदीमी शहर है, तो इसलिए यहाँ पे जितने भी नक्काश बनाए गए हैं ये पुराने तर्ज पे बनाए गए हैं। तो ये एक स्कैन बार है, आप स्कैन कर सकते हैं, और उसके बारे में अगर जामे के बारे में कुछ आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो ये पुराने दौर में जैसे अगर आप मुख्तलिफ़ किस्म की मूवीज़ में भी देखा जाए तो इस तरह की लाइटिंग के लिए यहाँ पे मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाई गई हैं कि वहाँ पे आप लाइटिंग के लिए इस तरह चीज़ें इस्तेमाल होती थी। इसके अलावा माहौल को बेहतर बनाने के लिए लाइटिंग का सिस्टम बाकायदा ये ऊपर बिल्कुल हर किस्म के सुराख किए गए हैं, और हवा की क्रॉसिंग के लिए भी आप ये देख सकते हैं छोटे छोटे जो हैं सुराख यहाँ पे बनाए गए हैं। तो बड़ी ही खूबसूरत तर्ज पे बनाई गई है मस्जिद। ये भी बाहर है, और इसके अंदर अगर आप जाएँ तो यहाँ पे लोग नमाज अदा कर रहे हैं। तो ये जो मस्जिद की यहाँ पे एंट्री है और यहाँ पे लोग नमाज अदा करते हैं, यहाँ पे भी है काफ़ी बड़ी है। तो ये सामने उनकी कब्र भी मौजूद है, तो आज उनके कब्र पे फातिहा पढ़ लेते हैं। तो ये इनकी ज़री है और ये कब्र मुबारक है, और इनके अलावा मजलिसी के अलावा उनके वालिद मोहतरम और उनके बरादर के भी यहाँ पे मौजूद हैं। और ये जितने भी जो कब्र ये है 400 साल पुरानी है। 400 साल आप उनकी दे सकते हैं, वफ़ात दे सकते हैं। 1070 है, हाँ जी, और अभी 1400 जो है चल रहा है। तो 400 साल जो पुरानी है ये कब्र मौजूद है, और ये 400 साल पुरानी भी मस्जिद भी यहाँ पे। लाजमी बात है जो लाइटिंग सिस्टम किया गया है, और तो ये तो न्यू तर्ज पे है, लेकिन जो बाहर मैंने आपको दिखाई हैं ये वो वाले हैं जो पुराने तर्ज पे बनाई गई हैं। जी ये जो मस्जिद अभी हमने अंदर देखी है
تو یہ باہر کی جو دیوار ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی کچی ہے یہاں پہ، تو انہیں پرانے دور کے جو طرز پہ بنایا گیا تھا اسی لحاظ سے انہوں نے رکھا ہے۔ تو یہاں پہ اس جو گلی ہے یہاں سے لازمی بات ہے گھوڑے پہلے گزرتے تھے، تو یہ وہ علامہ مجلسی کے نقشے پہ بنائی گئی مسجد ہے جو جس کی باہر کی یہ دیوار ہے، بڑی خوبصورت، اور انہوں نے چینج نہیں کیا، بالکل 400 سالہ پرانی۔ فرق یہ ہے کہ یہاں پہ ابھی گاڑی کھڑی ہے، تو پہلے یہاں پہ گھوڑے کھڑے ہوتے تھے، تو بس یہ فرق ہے۔ مسجد ہے، اس کا دوسرا دروازہ ہے، یہ خواتین کے لیے بنایا گیا بیسیکلی۔ تو اس پہ بہت مزے کی چیز آپ کو میں یہ دکھا دیتا ہوں، یہ جو لکھی گئی ہے تو یہ نہیں ہے کہ انہوں نے ویسے ہی لکھ دی ہے، یہ دیکھیں، تو یہ لکڑی کو اندر سے وہ جو تراشا گیا ہے، تراش کا یہ بنائی گئی ہے، اور یہ جو جتنے بھی رائٹنگ ہے یہاں پہ کیلی گرافی بھی کہا جاتا ہے، تو یہ جو کی گئی ہے تو یہ تراش کر کی گئی ہے، یہ عام نہیں ہے، تو بڑی خوبصورت 400 سالہ پرانی۔ ایک اور مزے کی چیز یہاں پہ ابھی وہ نہیں ہے، میں نے اکثر جتنے بھی قدیمی دروازے وغیرہ دیکھے ہیں تو یہاں پہ ایک یہ والی جگہ ہے اور ایک اس طرح سے کنڈی لگائی گئی ہے۔ تو یہ پوچھا گیا کہ یہ دونوں چیزیں کیوں لگائی گئی ہیں، تو یہ کہا جاتا ہے کہ جب یہ والی اور یہ والی کیونکہ ڈیفرنٹ آواز دیتے ہیں، تو جب لیڈیز آتی تھی تو وہ لازمی بات ہے یہ انہیں دستک دینا تھا، اور جب مرد آتے ہیں تو یہ جو ابھی میں نے بات آپ کو بتائی ہے کہ ڈیفرنٹ آواز دیتے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک کنڈی ہے اور ایک دوسری کنڈی ہے، تو یہ ڈیفرنٹ آواز کے لیے کہ اگر مرد نے آنا ہے تو اس نے یہ اس پہ دستک دینے، عورت نے آنا ہے تو اس پہ دستک دینے، تو اس بیس پہ کسی مرد یا عورت نے باہر آنا ہے تو یہ تعین ہوتا تھا۔ جی یہ وہ مسجد ہے علامہ مجلسی کی جو ابھی ہم نے اندر سے دیکھی ہے، تو یہ باہر سے بھی آپ زیارت کر لیں۔ 400 سالہ پرانی مسجد کس انداز سے بنائی گئی ہے، تو اسے چینج نہیں کیا گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل اسی طرح بنایا گیا، اس کے اوپر کوئی پتھر نہیں لگائے گئے۔ تو سامنے جو لیفٹ سائڈ پہ آپ یہ مینار دے سکتے ہیں تو اس پہ کچھ لگائے گئے، لیکن نقاشی وہی پرانے دور کی ہے، تو اس پورے گنبد کو تبدیل نہیں کیا گیا۔ جی ابھی میں موجود ہوں المصطفیٰ انٹرنیشنل یونیورسٹی اصفہان کیمپس، تو یہاں پہ مختلف ملکوں سے لوگ آتے ہیں، یہاں پہ جو اسلامک بیسیکلی تعلیم ہے تو وہ حاصل کرتے ہیں، جس میں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سیریا اور افریقن ملک کے لوگ شامل ہیں۔ چلیں تو یہاں پہ مختلف قسم کے سبجیکٹس ہیں، فلسفہ و کلام ہو گیا، علوم قرآن ہو گیا، فقہ ہو گئی، اصول ہو گئی، اور مختلف یہاں پہ سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ آفیسز ہیں، ان کی کلاسز ہیں وہ دوسری سائڈ پہ، تو ایک یہ کلاس روم ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ چل لمیٹڈ سیٹس ہوتی ہیں، 10 سے زیادہ لوگ ایک کلاس میں نہیں ہوتے۔ جی ایک بہت مزے کی چیز کہ جیسے آپ لفٹ میں موجود ہیں یا لفٹ سے باہر ہیں، تو یہاں پہ یہاں پہ کاؤنٹر اب ہے، تو آپ امام زمانہ کے لیے جب تک آپ یہاں پہ لفٹ میں ہیں تو آپ صلوات پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ خوبصورت سا ایک مدرسہ ہے یہ والا، آپ پاکستان کے مدرسے بھی دیکھ لیں اور یہ والی بھی دیکھ لیں، بڑی خوبصورت سی ایک جگہ ہے، اگرچہ چھوٹا سا ہے کیونکہ یہ مین کیمپس نہیں ہے۔ مین کیمپس میں اگر ہم قوم کی بات کریں تو وہاں پہ تقریباً 90 سے زیادہ ملکوں سے لوگ آتے ہیں اور وہاں پہ علم حاصل کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں یہاں پہ مختلف سبجیکٹس آپ دیکھ سکتے ہیں، آفیسز بھی ہیں اور کچھ کلاسز بھی ہیں۔ تو یہ ابھی ان کا جو ہے اصفہان کا کیمپس ہے، تو یہاں سے آپ وہ علامہ مجلسی کی جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں سے ویو بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ کے سامنے شیشہ ہے، تو میں آپ کو ویو دکھاتا ہوں۔ اور اصفہان بیسیکلی قدیمی ایک شہر ہے، اور کئی ایسی اس کی جو ہے جگہ ہیں قدیمی طرز پہ بنائی گئی ہیں، وہ چینج کرنا چاہتے ہیں، لیکن جو گورنمنٹ ہے یہاں پہ وہ الاؤ نہیں کرتی انہیں تبدیل کرنے کی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بڑی قدیمی کچھ جگہ ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل اب یہ دیکھیں، یہ علامہ مجلسی کی وہ جو مسجد ہے جو میں نے آپ کو پہلے دکھائی ہے، تو اس سائڈ پہ دیکھیں تو یہ کافی قدیمی طرز پہ بنایا گیا، بہت ہی پرانا، تو یہ ہے سامنے پہاڑ بھی ہیں لیکن وہ کافی دور ہے۔ اچھا یہ جو ایک بلڈنگ میں یہ جو ہے المصطفیٰ انٹرنیشنل یونیورسٹی کیمپس اصفہان میں، تو یہ آپ کو شرف نظر آ رہا ہے، تو یہ وہ کتابیں ہیں جو ادھر ہی کے اساتذہ نے، یہاں کے اسٹوڈنٹس نے لکھی ہیں، تو یہ ایک بھی بہت بڑی جی کارکردگی ہے اور ایک اچیومنٹ ہے۔ تو یہ صرف نہیں ہے، آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ موجود ہے، سامنے لائبریری ہے لیکن وہ بھی بند ہے، تو نیچے ایک آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بڑی خوبصورت سی جگہ ہے،
اور یہ نیچے یہ سامنے جو ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ یہ کتابیں بیچتے ہیں. اگر آپ نے لینی ہو تو وہاں سے آپ پیسے دے کے آپ وہاں پہ لے بھی سکتے ہو. ایک اور مزے کی چیز یہ جو ہے مدرسے کے اندر یہ جو آپ کو جتنے بھی بینک کے سسٹم ہے نا تو آپ کا یہاں پہ اکاؤنٹ بن سکتا ہے مختلف چیزوں کا, اور وہ آپ کو کارڈ بھی دیتے ہیں ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو بھی آپ کے ایشوز ہوں گے. جیسے یہ انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ وہ جگہ مختلف ہاسپٹلس کے نام لکھے ہوئے ہیں کہ کن کے ساتھ ہماری انشورنس ہے. تو یہاں سے آتے ہوئے تو یہاں پہ اے ٹی ایم کارڈ بھی ہے, تو یہاں پہ آپ آ کے جو ہے وہ کر سکتے ہیں, اپنے پیسے وغیرہ نکلوا سکتے ہیں. تو اچھا یہ کسی اسپیسیفک بینک کا اے ٹی ایم ہے؟ ٹھیک ہے, تو اکاؤنٹ, ہاں تو اکاؤنٹ بھی اسی کا بنتا ہے یا کسی بھی بینک کا؟ اچھا کسی بھی بینک کا آپ جو اندر میں نے آفس دیکھا ہے یہاں پہ تو وہاں پہ اکاؤنٹ بن سکتا ہے, یہاں پہ آ کے اپنے پیسے آپ نکلوا سکتے ہو یہ بینک کے اندر ہی. یہ سامنے کلاسز وغیرہ چل رہی ہیں.